अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर जावेद प्रोग्राम जुर्म अंजाम के साथ। चूंकि इलाके में हुआ खून सवेत और पैसे की हवस में भाई ने सगे भाई को बीवी और बच्ची समेत इंतहाई बेईमाना तरीके से कत्ल कर दिया। पुलिस ने सगे भाई की मुद्दईयत में मुकदमा दर्ज करके भतीजों और भाई को हिरासत में ले लिया है। मुलजमान इससे पहले किस रिश्तेदार के कत्ल में जेल काट कर आ चुके हैं, मुलजमान ने अब क्यों अपने सगे भाई को और उसकी बीवी बच्चे को कत्ल किया है, इस हवाले से लीगल फ्रेटर्निटी क्या कहती है, मुद्दई क्या कहते हैं और माहिर नफ्सियात ऐसे मुलजमान के हवाले से क्या राय रखते हैं, ये तमाम तफसीलात जानेंगे आज के प्रोग्राम जुर्म अंजाम में। चूंकि के इलाके में पेश आया इंतहाई दिलखराश वाक़या जहाँ पर मियाँ बीवी को उनकी 1 से 2 माह की बेटी के समेत कत्ल कर दिया गया और मुलजमान सुबह के टाइम तकरीबन 8 बजे के करीब घर में दाखिल हुए और मियाँ बीवी को हाथ पांव बांध के उनके गले काट कर कत्ल किया गया, जबकि जो मासूम बच्ची थी जिसकी उम्र तकरीबन 1 से 2 माह बताई जाती है उसको उसका गला दबाकर कत्ल किया गया। हम इस टाइम मौजूद हैं उस मुतासरा फैमिली के पास जिनके घर में ये सानिया पेश आया है। जो मुद्दई हैं वो मकतूल के भाई हैं, जबकि जो मकतूला हैं उनकी भाभी उनके अजीज़ कार भी हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये इंतहाई दिलखराश वाक़या कैसे पेश आया, कौन लोग इसमें मुलविस हैं और क्या इनकी कोई किसी से दुश्मनी चली आ रही थी या कभी इनको कोई शक या शुबा किसी पर गुजरा था कि इस तरह का वाक़या, इस तरह का सानिया जो इनके घर में पेश आ सकता है। हमारे साथ सबसे पहले मकतूल के बड़े भाई मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। मोहतरम, एक तो इंतहाई दिलखराश वाक़या है आपके सगे भाई को उनकी फैमिली के साथ कर दिया गया। मुद्दई मुकदमा आप हैं जी? मोहम्मद सलीम मेरा नाम है। सच समझें कि हर चीज़ तबाह व बर्बाद होगी। मेरा भाई, भाभी, उसकी मासूम बच्ची, बहुत बड़ा जुल्म है हमारे साथ। तो असल में इसका यही है कि जो लोग अभी तक सामने आए हैं, पुलिस का, देखिए मैं ऐसे बिला वजह किसी पे तनकीद करना कुछ है वो गलत है। पुलिस ने बहुत कोऑपरेट किया है कि अगर 24 घंटे में पुलिस अपने सिलसिले तक उन्होंने मेरे से बातें पूछी, जो मेरी बहन, जो मेरी भाभी अल्लाह को प्यारी हुई, उनके भाइयों से पूछा, पुलिस ने हमारी बड़ी फेवर किया और अल्लाह का शुक्र है कि पुलिस इतने बड़ा मसनसाने है, इतना बड़ा जुल्म है कि तबाही है हमारे मुआशरे की, अखलाकी तौर पर तबाही है इस मुआशरे। इतवार की अलग सुबह ये वाक़या पेश आता है, आप इसी घर में रहते हैं या आप अलहदा रहते हैं? नहीं भाई, मेरी इधर भाई के पास रिहाइश नहीं है। ये घर हम दोनों भाइयों का मुश्तरका है, लेकिन रहा इसमें अमानत भाई रहा, मैं अलहदा रहता हूँ, मेरी अलहदा रिहाइश है। लेकिन आप समझे ये मेरी औलाद है, मेरी औलाद को इन्होंने तबाह बर्बाद किया। आप कहाँ पर थे जब ये आपको इतला मिली और किसने आपको बताया? जी, मेरे इधर 7 मोहल्लेदार थे, उन्होंने मुझे कॉल की है। मैं विद इन फ्यू मिनट्स पहुँचा हूँ। तो जब मैं पहुँचा हूँ तो हर चीज़ ख़त्म हो चुकी थी, हर चीज़ तबाह हो चुकी थी। भाई का गला काट दिया जालिमों ने, मेरी बहन, मेरी भाभी का गला काट दिया, मासूम बच्ची 1.5 माह की, उसको कत्ल कर दिया। इससे बड़ा जुल्म हो सकता है और अल्लाह इन जालिमों को तबाह व बर्बाद करे। पुलिस ने अरेस्ट भी किया है। मुकदमा सलीम साहब आपने नॉमिनेटेड दर्ज करवाया, वो कौन लोग हैं जिनके खिलाफ आपने मुकदमा दर्ज कराया और कितने नॉमिनेटेड मुलजिमान हैं? जी, इसमें जो FIR में मैंने नॉमिनेट किए हैं, 2 मेरे FIR के गवाह हैं, जो मेरी बहन अल्लाह को प्यारी हुई है, मेरी भाभी, उसके भाई हैं। जितना मेरा नुकसान हुआ है उतना ही उनका हुआ है। हम दोनों का घर तबाह बर्बाद हो गया और बिल्कुल जो लोग हमने FIR में नॉमिनेट किए हैं, हम 100% कॉन्फिडेंट हैं उन्हीं में से ही चीज़ निकली है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है और हमें 100% उम्मीद है कि पुलिस हमें इंसाफ देगी और उसमें जो बंदे हमने नॉमिनेट किए हैं उन्हीं ने ही कन्वेस किया है और वो सारे लोग उसमें मुलव्वस हैं। कौन लोग हैं जिनको आपने नॉमिनेट किया? उसमें सर मैं यही गुजारिश करूँगा कि एक तो शहजाद उर्फ शादू है खंजीर, जो सका भतीजा था, उसी ने 2014 में अपने दादा को मर्डर किया, मेरे बाप को मर्डर किया और उसी ने, यही भाई को मैं मना करता था कि यार वो केस वाइंड अप ना करो, यार वो केस वाइंड अप ना करो। भाई उस वाला साहब के केस में मुद्दई था, मैं गवाह था। भाई ने मेरी एक नहीं सुनी, 6-7 महीने पहले उनको क्लियर कर दिया और उसका नतीजा आज हमने देख लिया कि मेरा पूरा खानदान तबाह हो। आप फरमा रहे हैं कि 2014 में आपके वालिद जी, मेरे वालिद साहब को जो मर्डर किया उसमें उसका शादू जो भतीजा है, सका भाई अमीन, उसमें मुलव्वस थे। वो चालान हुए, उन्होंने कन्फेस किया और वो जेल में भी रह ढाई 3 साल। तो उन्होंने आपके यानी अपने वालिद को और दादा और यानी पोते और बेटे ने अपने जी मेरे वालिद साहब को कत्ल किया। उसमें वही जायदाद का जल्द असूल, वजह प्रॉपर्टी थी कि दादा अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, कुछ हमें विरासत होगी, हमें पैसा मिलेगा, कुछ है। और जालिमों तुम हर चीज ले लो, लेकिन
जुल्म तो ना करो। आपने उस मुकदमे में भी ये लोग ही नॉमिनेटेड थे और वो अमानत साहब की मदईयत में दर्ज हुआ? जी, अमानत साहब की मदईयत में दर्ज था। अमानत साहब अल्लाह को प्यारे हो गए। अब तो वो आप लोगों ने मेरे 2 भाई जिनकी बहन अल्लाह को प्यारी हुई है वो गवाह हैं। नहीं, जो आपके वालिद साहब के कत्ल का मुकदमा था वो आप लोगों ने उसमें जब ये गिरफ्तार हो गए तो आप लोगों ने माफ़ कर दिया वो कत्ल? वो माँ के मजबूर करने पे और भाई के कहने पे उनको माफ कर दिया और उसका आज हमने रिजल्ट देख लिया। कितना अर्सा पहले ये लोग बाहर आए? ये कुछ 7-8 महीने में बाहर आए तो उनको 2 साल हो गए। इनकी पहले बेल करवाई और मुकदमा अभी कोर्ट में ट्रायल पे चल रहा था। मैं भाई को मना करता था यार ना करें ना करें, भाई ने मजबूर किया, माँ ने मजबूर किया और उसका नतीजा ये वो आज पूरा का पूरा घर तबाह हो गया, 2 घर बर्बाद हो गए। आपने मुकदमे में अपने सगे भाई अमीन, शहजाद और दीगर लोगों को नामजद किया है। जी, अभी पुलिस क्या कहती है कि उन्होंने अमानत साहब, उनकी अहलिया और बेटी को क्यों कत्ल किया है? उसमें जो अभी तक पुलिस, क्योंकि आप देखें कि ये अभी 2 दिन पहले का वाकया है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। जो पुलिस ने हमें बात बताई है कि शादू ने हर चीज़ कन्फेस कर ली है और डेफिनेटली जो लोग हमने FIR में नामजद किए हैं ये सारे के सारे उसके साथ शामिल हैं। आपके वालिद साहब को तो जायदाद के हसूल के लिए कत्ल किया। जब आपके वालिद साहब को कत्ल कर दिया तो डेफिनेटली जो विरासती निज़ाम है उसके तहत उनको उनका हिस्सा मिल गया होगा, आप लोगों को आपका हिस्सा मिल गया होगा। तो आपको क्या लगता है कि आपके इस भाई को क्यों कत्ल किया? वही बात, प्रॉपर्टी, कि जब भाई का कोई चीज़ रही नहीं, ना उसकी बीवी रही है ना बेटी रही है, तो कौन होगा बेनिफिशियरी? ये तबाही हुई है और ये सारे जालिम है। अल्लाह इनको तबाह बर्बाद करेगा। और ये जब जुल्म होता है ना, ये बेसिकली जुल्म हुआ है और जुल्म छुपता नहीं है। अल्लाह ने मदद की, 24 घंटे में ये जुल्म सामने आ गया। तो वही वजह नात प्रॉपर्टी। तो जैसे आप हसद है, क्योंकि हम दोनों भाइयों का बिजनेस है, मैरिज हाल का बाकी सिलसिला है, अपनी उन्होंने बेच के खा ली, तबाह कर लिया, सारा कुछ कर लिया। हम दोनों भाइयों ने बचा के रखी, अल्लाह ने मदद की, हमने बिजनेस इस्टेब्लिश किया हमारा इधर वलेंशिया के साथ। वो मेरा भाई उसी चीज़ को मैनेज करता था। अब उनको ये वो खुद ज़ाहिर है बेच के खा गए हर चीज़, उनको पता था ये इस्टेब्लिश हो गया। अल्लाह ने इतने अच्छा मसला उसका सिलसिला था। बेटी जो मर्डर हुई है हमारे साहब की, वो हाफ़िज़ कुरान थी। 1.5 माह की मासूम बच्ची का क्या कसूर था? तो ये जालिम है। जो जालिम है, जो बाप को कत्ल कर सकता है, उससे भाई और कोई और उससे उम्मीद लगा सकता है? तो भाई को मैं कहता था यार एहतियात करें, एहतियात करें। नहीं एहतियात किया, आज पूरे का पूरा घर तबाह हो गया। जैसे आप फरमा रहे हैं कि वालदा के प्रेशर में आके आप लोगों ने अपने वालिद साहब का कत्ल माफ़ कर दिया था, तो अब भी तो आप मुद्दई हैं और आपका भाई ही दोबारा वही भाई जो है, अब पहले वालिद थे अब आपके भाई। वो तो वालदा का ख़त्म होगी ना हर चीज़। अब ये कैफरे करदार तक पहुँचेंगे। मैं मुद्दई हूँ, जब तक मेरी ज़िंदगी है मैं पूरी कानूनी जो भी लीगल सिलसिला होगा, जब तक मेरी ज़िंदगी है मैं पूरी कानूनी लड़ाई लड़ूंगा। और जो मेरे 2 भाई गवाह हैं, मुझे 100% अपने से बढ़ के उन पर यकीन है कि हम दोनों का घर तबाह हुआ है और हम इनको जो है वो अल्लाह हमें इंसाफ देगा और हम हर हद तक जो भी हो सका लीगल तरीके से हम इंशाल्लाह करेंगे। और मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि पुलिस पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रही है और अल्लाह हमारी मदद करे, पुलिस हमारी मदद करे। इतने अरसे में जब वो 2 साल पहले बाहर आए तो इतने अरसे में कभी आपको कोई शक या शुबा गुजरा या कोई ऐसी डिस्प्यूट हुई जिसको आपको लगता हो? मुझे 3-4 महीने पहले थ्रेट आई है। मैंने भाई को कहा है, वो मैंने पुलिस को दे दिया है, पुलिस इस पर इन्वेस्टिगेशन भी कर रही है। मैंने भाई को कहा है, इसी भाई ने मेरा कहता यार हो ही नहीं सकता, एडवोकेट था, दलेर आदमी था, तो दलेरी का क्या नतीजा हुआ? हर चीज़ मैं इसी वजह से डिफेंस रहता हूँ। मैंने कभी देखिए आपको मैं सबसे पहले अक्सर दोस्तों से कल भी ये कहा है, इतना बड़ा जुल्म हुआ है, अल्लाह की ज़ात के बाद सबसे बड़ी हस्ती प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है कि वो तलवार अपने पास रखते। तो आपको पता है जो बाप को दादे को कत्ल कर सकता है वो मेरा दोस्त है, अमानत का दोस्त है। हमने अपना घर अपना खानदान तबाह बर्बाद कर दी। सलीम साहब वो क्या थी? ये मैं नहीं, ये तो मेरी जान है, ये तो मुझे औलाद से ज़्यादा प्यारा है। अमीन साहब की तरफ से मसलन सब जो उन्हीं से कनेक्टेड लोगों की तरफ से आई थी कि जी सलीम को हमने जान से मारना है। तो क्योंकि मैं तो यूनिफॉर्म पहना है, ज़ाहिर है वर्दी है, मैं अवॉइड करता हूँ इन चीज़ों से। वही हसद, जेलसी, शरीका, और उसका नतीजा क्या हुआ कि मैं नहीं आ सका, कुछ है तो मेरा भाई इसमें आ गया। मैं नुकसान तो मेरा हुआ है ना, घर तो मेरा तबाह हुआ है और औलाद तो मेरी मरी है। तो बाकी अल्लाह खैर करेगा। मैंने गुजारिश की है क्योंकि अभी बड़ी इनिशियल स्टेज है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है और मुझे मेरा अल्लाह इंसाफ देगा। सही भाई, आपके लिए भी जितना इनके लिए तकलीफ़ का इस टाइम वक्त है उतना ही आप लोगों के लिए कि आपकी सगी बहन को कत्ल कर दिया गया। क्या कहेंगे इस वाक़े के ऊपर? जिस तरह से दरिंदा सिफ्त इंसानों ने मासूम बच्ची को भी नहीं छोड़ा, 1.5 माह की बच्ची के देखिए हमने क्या कहना है, हम तो आला हुकाम से अपील करते हैं कि इन मुलजमों को कैफरे करदार तक पहुँचाया जाए कि उन्होंने जुल्म किया।
ہماری بہن تھی، حافظہ تھی، ان کو شہید کر دیا ان لوگوں نے. بانجی تھی ہماری، بہنوئی تھی ہمارے. کتنا پہلے عرصہ پہلے شادی ہوئی؟ 1 سال. جس دن ان کی ویڈنگ اینیورسری تھی اس دن ان کو صفاقانہ طریقے سے قتل کر دیا گیا. یعنی اتوار کو ان کی ویڈنگ اینیورسری؟ اتوار کو ان کی ویڈنگ اینیورسری تھی، فرسٹ ویڈنگ اینیورسری. سال پورا ہوا؟ سال پہلے شادی ہوئی ان کی. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی اپیل یہ ہے کہ ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. ملزمان تو اسٹیٹ نے پہلے بھی پکڑ لیے تھے، اس دفعہ بھی ملزمان پکڑ لیے ہیں. پہلے بھی وہ جو ہمارا ایک نظام ہے یہاں پہ، گھریلو نظام ہے، اس کے تحت ان کو معافی مل گئی تھی. ابھی دوبارہ وہی ملزم پکڑے گئے ہیں، وہی ساری ایپیسوڈ. ہم زندہ ہیں دیکھیں ہماری کوشش ہوگی کہ ان کو ملزمان کو کیفر کردار تک، جہاں اگر ہماری اس میں جان بھی چلی جاتی ہے، ہماری بھی چلی جاتی ہے، تم اپنی جان دینے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ہم ان شہیدوں کا انصاف لے کے رہیں. آپ کی ہمشیرہ نے کبھی اس حوالے سے کوئی آپ سے بات کی تھی؟ نہیں، کبھی نہیں. 1 سال کے دورانیے میں ہماری ہمشیرہ نے کبھی کوئی ایسی تھریٹ ہمیں نہیں، کوئی ایسی چیز ہم سے ڈسکس نہیں کی. برادر ان لا نے بھی کبھی آپ کو؟ برادر ان لا نے بھی کبھی نہیں. برادر ان لا کو ہمارا لگتا ہی نہیں تھا، ہمارے بھائیوں جیسا تھا. ہمارے اس کے ساتھ افلیشن بہنوئیوں جیسے نہیں تھے، بھائیوں جیسے کہ ہمارا بھائی تھا وہ. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جیسے یہ بتا رہے ہیں کہ ممکنہ طور پہ، کیونکہ ابھی تو ملزمان کی گرفتاری جاری ہے اور تمام ملزمان جو ہیں ان سے تفتیش بھی جاری ہے، جائیداد ہی ڈسپیوٹ ہو سکتی ہے؟ جائیداد ہی ایسی چیز کا ایشو ہے، کیونکہ وہ اس کے مرڈر کے بعد ان کی ٹوٹل فیملی کو ختم کرنے کا مقصد ہی ایک ہے کہ ان کی جائیداد کے بینیفیشلی بنا جائے، اور تو ایشو کوئی بنتا ہی نہیں ہے کہ کسی قسم کا کوئی اور ایشو اس میں آئے کہ جائیداد کا ایشو ہے، کیونکہ اس کی فیملی پوری کو مرڈر کرنا یہی بتاتا ہے. سلیم صاحب، آپ سے آخری سوال. آپ خود پولیس میں ہیں اور آپ بتا رہے ہیں کہ عرصہ 20 سال سے آپ محکمے کو سرو کر رہے ہیں. اگر آپ کو اس قسم کی تھریٹس موصول ہو رہی تھی تو پریونٹیو میجرز وغیرہ کیوں نہیں لیے گئے؟ کیوں پولیس کو پہلے انگیج نہیں کیا گیا اور اتنے بڑے سامنے؟ میں گزارش کرتا ہوں، دیکھیں میں نے اپنے بھائی کو، یہ جو بھائی اللہ کو پیارا ہوا ہے، کیونکہ دلیر آدمی تھا، نہ اس نے شاد بھائی سے نہ صاحب بھائی سے جو کبھی ذکر ہی نہیں کیا. میں نے اس کو، جب مجھے یہ چیزیں ہوئی ہے، میں نے اگلے دن اس کو بلایا کہ یار یہ سلسلہ ہے، کچھ ہے. تو ہمارا ایڈوکیٹ تھا، دلیر آدمی تھا، اس نے مذاق، اس نے کہا یار آپ پولیس افسر ہو، آپ احتیاط. میں کہا یار دیکھو، میں آپ میری اولاد ہو، اگر مجھے کچھ ہوتا ہے یا آپ کو کچھ ہوتا ہے تو بات میں ہو گیا نا. بھائی نے میری بات نہیں سنی. جب بھائی نے بات نہیں سنی، بھائی کی یہ ابھی شادی سے 2 مہینے پہلے، شادی کو تو سال ہوا ہے، شہزاد بھائی کی گاڑی چوری ہوئی ہے گاؤں سے. گاڑی چوری ہوئی ہے، میں FIR کروانا چاہتا تھا، انہی لوگوں نے گاڑی چوری کروائی ہے. جو گاڑی چوری کرواتا ہے ظاہر ہے وہ حسد ہے، شریکہ ہے، کچھ آپ سمجھتے ہیں نا، جو ہمارے معاشرے میں ظلم کی انتہا ہے. تو بھائی نے نہیں بادر کیا. بھائی کو یہ میں نے بات بتائی، اس نے نہیں بادر کیا. میں نے کہا یار آپ احتیاط کرو، اللہ نے ہمیں وسائل دیے ہیں، ہم سیکیورٹی کا خیر کریں. ہم آنے جانے، جیسے دیکھیں نا آپ، صبح 7:30 بجے 7:45 بجے گھر میں انٹر ہوتے ہیں اور کتنی بے دردی سے ہر چیز تباہ و برباد کر کے چلے جاتے ہیں. تو اگر ہم نے کیئر کی ہوتی، ہم نے حفاظتی اقدامات کیے ہوتے. دیکھیں پولیس تو ظاہر ہے جو بھی سلسلے ہیں، کچھ ادارے پہ تنقید کرنا میں بلا وجہ، میں خود پولیس افسر ہوں، لیکن ہمیں اپنی حفاظت خود کرنی ہے. تو جب ہم نے اپنی حفاظت خود نہیں کی تو اپنا گھر تباہ و برباد. جس دن یہ واقعہ پیش آیا، پولیس کا کہنا تھا کہ امین صاحب جو تھے وہ پہلے نہیں آئے، کافی دیر کے بعد آئے. تو آپ کو نہ آنے کی وجہ سے اور ان کے آپ کے جو بھتیجے وغیرہ تھے ان کے نہ آنے کی وجہ سے اس ٹائم کوئی شک وغیرہ گزرا کہ ہو سکتا ہے انہوں نے کیا ہو، یا جیسے جیسے تفتیش آگے بڑھتی گئی وقت گزرتا گیا کلیئر ہوا؟ بھائی جو میں نے FIR میں بندے نامزد کیے ہیں، میں مدعی مقدمہ ہوں. مجھے 100% اللہ کی ذات پہ، سب سے بڑی اللہ کی ذات ہے، میں انسان ہوں، میں کیا کر سکتا ہوں، اللہ رہنمائی کرے. مجھے 100% اس چیز کا یقین تھا کہ یہ 4 لوگوں میں ہی میرے بھائی کا، اس کی فیملی کا قتل، اور اللہ نے سرخرو کر دیا. اور یہ سارے ملوث ہیں، جو بندے میں نے FIR میں نامزد کیے ہیں، یہ سارے کے سارے کسی نہ کسی طریقے سے ملوث ہیں. واقعے کے بعد کسی سے ملاقات ہوئی آپ کی اب تک، کسی ملزم سے؟ میری نہیں ملاقات ہوئی مثلا، لیکن مجھے شور تھا کہ میرے گھر کا جو نقصان ہے، میری تباہی کرنے والے یہی چار ہیں. اور میں نے جب پولیس کو اپلیکیشن دی ہے، جو لوگ میں نے نامزد کیے ہیں انہی میں سے ہی یہ چیز نکلی ہے، اور وہ سارے کے سارے شامل ہیں. جو بھی پولیس انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، میں آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو انشاءاللہ اللہ انصاف کرے گا. اور ہم 4 بھائی ہیں، اب 3 بھائی یہ جن کی بہن گئی ہے، وہ میری بھی بہن تھی، میری بیٹی تھی، اور اللہ ہمیں مدد کرے گا. ہم ہر قانونی سلسلہ، ہماری یہی گزارش ہے کہ ہمارے ادارے، ہماری گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کرے. ان کو سزا ملے گی، یہ غیر کردار تک پہنچیں گے، ان کو اللہ بھی تباہ و برباد کرے گا، اور ہمیں عدالت سے
اپنے اداروں سے, پولیس سے انصاف کی توقع ہے. میں نے پہلے بھی گزارش کی, پولیس کوآپریٹ کر رہی ہے, اور آئی ہوپ کہ پولیس اسی طرح. ہمارے ظلم ہوا ہے, اس سے بڑا ظلم بھائی کو ہو سکتا ہے کہ پورے کا پورا خاندان تباہ و برباد کر دے. تو دعا کرے اللہ ہمیں انصاف دے, اللہ ہمیں سرخرو کرے, اللہ ہمیں انصاف دے اور ان ظالموں کو کیفرے کو عطا دے. آمین انشاءاللہ. آپ مقتول کے بھائی کی گفتگو سن رہے تھے. ان کے والد صاحب کو 2014 میں انہی ملزمان نے قتل کیا, اور پھر والدہ کے پریشر میں انہوں نے ملزم کو 2 سال پہلے معاف کر دیا, اور اس کے بعد وہ باہر آ گیا. اور امانہ صاحب جن کو قتل کیا گیا ہے وہ اس کیس کے مدعی تھے, اور ان کو کچھ ماہ قبل دھمکی بھی ملی انڈائریکٹلی اسی ملزم کی جانب سے. اس کے بعد ان کی مطابق انہوں نے اپنے بھائی کے ساتھ ڈسکشن کی کہ سیکورٹی میئرز لینے چاہیے, کوئی پریونٹیو میئر لینے چاہیے تاکہ کوئی نقصان نہ ہو جائے. لیکن انہوں نے کیونکہ سگا بھائی تھا تو اس کی وجہ سے کوئی پریونٹیو میئر نہ لیے, اور بالآخر اس نے اپنے بیٹے اور دیگر ساتھیوں کی مدد سے ان کے بھائی, بھابھی اور بھتیجی کو انتہائی صفاقانہ طریقے سے قتل کر دیا ہے. مقدمہ درج ہو چکا ہے, پولیس ملزمان کو گرفتار کری ہے. ایسے واقعات کیوں کا رونما ہو رہے ہیں؟ جائیداد کی لالچ اتنا اندھا کیسے کر دیتی ہے کہ اپنے خون کی پہچان نہ رہے؟ یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے. آپ نے مدعیوں کی گفتگو سنی. انتہائی افسوسناک واقعہ ہے جہاں پر ملزم نے اپنے سگے بھائی کی پوری فیملی کو, بھائی کو اور اس کی پوری فیملی کو قتل کر دیا. یعنی بھائی, بھابھی اور 2 ماہ کی معصوم بچی کو انتہائی بہیمانہ طریقے سے قتل کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ ماہر قانون رانا انتظار صاحب موجود ہیں جو مقتول امانت کو پرسنلی بھی جانتے ہیں, کیونکہ امانت پیشے کے لحاظ سے وکیل تھے اور لیگل فیٹرنیٹی کا حصہ تھے, تو ان کی ملاقات وغیرہ بھی ہوتی رہتی تھی. اور دوسرا یہ کہ بہت سے ایسے قانونی جب سوالات ہیں میرے ذہن میں جو پوچھنے ہیں, جن کا جواب بطور ماہر قانون رانا صاحب بہتر انداز میں بتا سکتے ہیں. ان سے جانتے ہیں اور وہ جو کلیئرٹی آف مائنڈ ہے وہ بھی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. رانا صاحب, ایک تو وقت کے لیے بہت شکریہ. سب سے پہلے امانت کو آپ کس طرح جانتے تھے, کیسا انسان تھا, اور جو یہ سارا انتہائی افسوسناک واقعہ اس اور اس کی فیملی پہ گزرا, کیا آپ لوگوں کو کہیں پہ ہنٹ تھا پہلے؟ امانت ہماری بار کا ایک بہت اچھا دوست تھا, ہمارا ممبر تھا, پروفیشنل وکیل تھا, اپنی وکالت بھی کر رہا تھا, اس کے علاوہ اپنے معاملات بھی دیکھ رہا تھا. تو ہم نے تو اسے بڑا اچھا انسان پایا. اس کے علاوہ کبھی کرمنل ایکٹیویٹیز یا اس طرح کی ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ ان معاملات میں کبھی انوالو ہوا ہو. باقی اس کے والد صاحب والا ایک کیس چل رہا تھا جس میں الٹیمیٹلی پھر انہوں نے اس میں صلح کر کے اس کو اپنے سگے بھائی کو معاف کر دیا. تو باقی یہ افسوسناک واقعہ ہوا کہ اس کی بیوی کو بھی ہاتھ باندھ کے قتل کر دیا گیا, بیٹی کا بھی مرڈر کر دیا گیا. بظاہر تو آپ کو بھی اب پکڑنے کے بعد انہوں نے کنفیشن بھی کر لیا کہ سارا کچھ اسی لیے کیا گیا کہ ان کی نسل ختم کر دی جائے اور جو پراپرٹی ہے وہ ان کے پاس آ جائے. رانا صاحب, اس کے اندر ایک چیز جو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, جب اسی ملزم امین نے اپنے بیٹے کے شہزاد کے ساتھ مل کے اپنے سگے باپ کو قتل کیا تھا, تب بھی جو جواز تھا وہ یہی دیا گیا تھا کہ جائیداد کی تقسیم ہو جائے, وراثت کی تقسیم ہو جائے. ملزم نے اپنے باپ کو قتل کیا اور اس کے بعد کچھ عرصہ وہ جیل میں رہا, اور پھر والدہ کے اصرار پر اس کو معاف کر دیا گیا اور باہر آ گیا. اب اس نے دوبارہ سے کیا ہے. جب اس نے اپنے باپ کو پہلے قتل کیا تب یہ یعنی ملزم ٹھہرنے کے بعد وراثت کا حقدار رہتا ہے؟ نہیں, ہمارا سیکشن ہے پی پی سی کا 317, اس میں یہ ہے کہ جو بھی جب پروو ہو جائے, کنوکشن ہو جائے ملزم کو, تو وہ وراثت کا حق ادا نہیں رہتا. پروف ہو جائے یا نہیں, اب دیکھیں کسی پہ آپ الزام لگا کے صرف الزام لگا کے تو نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, جب وہ مجرم بن جائے, ملزم سے مجرم تب کنوکٹ ہو جائے, کنوکشن ہو جائے, جب اس کو سزا ہو جائے. اگر وہ بری ہو جاتا ہے پھر تو انٹائٹلڈ ہے نا, کیونکہ پھر تو اس نے جرم کیا ہی نہیں ہے. اگر صرف الزام پہ یہ کام شروع ہو جاتا ہے پھر ہر شخص دوسرے پہ الزام لگا کے اس کو وراثت سے محروم کرتا جائے گا. جو فیملی کے اندر ایسے کیسز ہوتے ہیں اس کے اندر ریلیجس پلی لی جاتی ہے, دیت کی یا بسا اوقات قصاص کی جاتی ہے. کیا اس چیز کو انشور کرتی ہے عدالت کہ اگر والدین یا بھائی اپنے سگے بھائی کو, جیسے اس کیس میں سگے بھائی امانت نے ہی اپنے بھائی کو معاف کیا اور جس کے بعد وہ باہر آ گیا, تو دیت انشور کی جائے کہ یہ دیت پے کر کے باہر ہے؟ دیکھیں, اگر تو دیت کی اماؤنٹ بھی آپ دیکھ لیں تو اب جس طرح کا یہ میٹر ہے, اب امانت کی جو ایسٹس ہیں وہ 70-80 کروڑ سے زیادہ ہیں. اب وہ دیت کی رقم اس وقت 40-50 لاکھ کے ارد گرد ہے. اور دوسرا یہ کہ جب وہ آ کے بیان دے دیتے ہیں کہ ہم نے اس کو معاف کر دیا اور رقم وصول پا لی, تو پھر تو
کورٹ کے پاس کوئی راستہ آپ نہیں کو نہیں لگتا کہ ریلیجیس پلی لے کے وہ تو پھر آپ یہ بھی ڈیفینڈر بنتے وہ تو پھر آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پیسے لینے بعد میں واپس کر دیں. وہ تو 101 راستہ ہوتا ہے نا, جب مدعی ہی اس چیز پر یا ان کے لیگل ہیئرز جو ہیں جو بھی ڈسیزڈ ہے اس کے لیگل ہیئرز ہی اس رقم کو لینا چاہیے یا نہ لینا چاہیے وہ. مگر اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہمارے لیجسلیچر کو چاہیے کہ اس معاملے کو اب ریویو کیا جائے, کیونکہ ریپیٹیشن آف کرائم ہو رہا ہے اور اس طرح کے واقعات نہ صرف یہ ہے کہ اس موجودہ جو مجرم اور ملزم جو ہے اس کو انکریج کرتے ہیں بلکہ سوسائٹی کو بھی انکریج کرتے ہیں. سوسائٹی کو بھی آپ ایک نیا راستہ دکھاتے ہیں کیونکہ یہ اوفینس اگینسٹ اسٹیٹ ہے نا, تو آپ سوسائٹی کو بھی ایک راستہ دکھا دیتے ہیں اس طرح ان کو ماریں بعد میں صلح کر کے اپنی پراپرٹی لے لیں. دیکھیں اس نے اپنے باپ کو مارا, پراپرٹی کے لیے اس کو پراپرٹی مل گئی, اب اس نے اپنے بھائی کو مارا. آپ نے ایک بڑا ویلڈ ابھی بات کی تھی کہ 70-80 کروڑ روپے کی پراپرٹی ہے, امانت بھی مار گیا, امانت کی بیوی مر گئی, امانت کی بیٹی بھی مر گئی, پوری نسل ختم ہو گئی. اب امانت کی 70-80 کروڑ کی پراپرٹی ہے, اس کا حقدار کون ہے؟ دیکھیں اس کی والدہ حیات ہے, اس کا والد کا وہ تو اسی نے ان کو مار دیا تھا, اس کے علاوہ اس کی بہن ہے, اس کا دوسرا بھائی ہے, وہ حقدار اس کے پہ بنتے ہیں. یہ حقدار ہوگا اس میں؟ دیکھیں اگر تو اس وقت میں نے آپ کو بتایا 317 پی پی سی کے تحت یہ حقدار نہیں ہے, اگر اس کو اس کیس میں سزا ہو جاتی ہے تو ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ جیسے ملزمان نے 161 کا بیان تو پولیس کے سامنے ریکارڈ کرا دیا کہ ہم نے مارا ہے, شہزاد نے کنفیس کیا, ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس نے کنفیس کر لیا کہ میں نے مارا ہے. یہ کنفیشن جو ہے یہ کافی ہے 317 لگنے کے لیے یا باقاعدہ اس کو عدالت سے؟ نہیں دیکھیں اس کو سزا کے لیے 161 کا بیان کافی نہیں ہے, اس کے لیے آپ کو 164 کا بیان چاہیے. اس کے بعد آپ کو جب چارج فریم ہو جائے گا اس کیس میں, اس میں پورا ٹرائل کرنے کے بعد پھر اب دیکھیں ٹرائل یہ کیا جاتا ہے یا نہیں, یا کیا کیا جاتا ہے, اس میں آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا. بطور سینئر ماہر قانون یہ فرمائیے گا کہ یہ اس طرح کے خاندان کے اندر اپنے سگے باپ کو, سگے بھائی کو, سگی بہن کو پیسے کی لالچ کے اوپر قتل کرنے کے واقعات بہت زیادہ رونما ہونا شروع ہو گئے ہیں. ان واقعات کی سرکوبی کے لیے کہ یہ واقعات ہمارے معاشرے میں تیزی سے رونما ہو رہے ہیں, ان کو کم کیا جائے, بطور ماہر قانون آپ کیا سمجھتے ہیں کون سے ایسے ایکشنز کی ضرورت ہے کہ یہ چیزیں کم ہو سکیں, کیونکہ یہ ہمارے معاشرے میں تو بہت تیزی سے پھیلنا شروع ہو گیا. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ موجودہ کیس میں ان کے وارثان کو چاہیے کہ اب اس کو معاف نہ کریں. دوسرا یہ کہ ہماری سوسائٹی کو چاہیے, سب سے پہلے دیکھیں جو ملک ہے یا معاشرہ وہ لوگوں سے بنتا ہے, ٹھیک ہے. اگر ان کو چاہیے کہ اس طرح کے سوسائٹی کے لیے سوچتے ہوئے صرف اپنے لیے مت سوچیں, کیونکہ جب کسی کو پھانسی ہو جائے گی یا لائف امپریزنمنٹ ہو جائے گی اس کے بعد وہ وارث وراثت کا حقدار, پھر آئندہ لوگ ایسے معاملات نہیں کریں گے. جب آپ معاف کر دیتے ہیں تو پھر ان کو دوبارہ وہ انکریج ہوتے ہیں ان کاموں کے لیے کہ ہمارا کچھ بھی نہیں ہوا, 3-4 سال جیل کاٹی ہم, پھر اس کے بعد پھر واپس آ گئے. یہ معاملات جو ہیں, کیونکہ اب اس کے علاوہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہماری اسٹیٹ کو چاہیے ان معاملات کو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ان معاملات کو اب ہمیں ریویو کرنا چاہیے, کمپاؤنڈیبل رہنے چاہیے یا نہیں. ویری پریسائزلی وہی ملزم ہے, والدہ بھی حیات ہیں اور بھائی بھی مدعی ہے. پہلے بھی بھائی مدعی تھا, والدہ حیات تھی اور ملزم یہی تھا. اب اس کیس میں بھی یہی ہے. کتنے %, اور آپ امانت کو جانتے بھی تھے, کتنے % چانسز ہیں کہ دوبارہ ملزم معافی حاصل کر لے گا اور دوبارہ سے باہر آ کے وہی حرکت کر سکتا ہے؟ دیکھیں بروٹیلٹی تو بہت زیادہ ہے, والدہ کی اس کی ایج بھی بہت زیادہ ہے, بہن بھائیوں پہ اب کتنا کہ اعتماد کرے. اللہ کرے کہ وہ اپنے اس کام پہ کامیاب رہیں اور اس پہ وہ کم از کم سٹینڈ لیں ان چیزوں کے اوپر کہ وہ اسے سزا دلوانے کے لیے, کیونکہ سزا دلوانے کے لیے ان کو ایویڈنس بھی دینی ہے, ٹھیک ہے. اب جو تکلیف ماں کو یا اس کی بیوی کو ہوتی یا بچوں کو ہوتی, دوسرا ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ان کے جو دوسرے جو ان کی وائف ہے, ان کے جو وارث ہیں وہ کتنے انٹرسٹ لیتے ہیں کیس میں, کیونکہ اگر مدعی معاف کر دیتے ہیں پھر تو ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے. بار نے بھی اس حوالے سے کمیٹیاں بنائی ہیں تاکہ اس کیس کو ہمیں پراپرلی پرسو کیا جائے اور اسے اقرار واقعی سزا دی جائے, تاکہ آئندہ کے لیے ہمارے یہ جو بار ممبر ہمارے پہ جو ڈبل ذمہ داری آتی ہے بطور ماہر قانون, اور ہمارے پہ یہ ذمہ داری آتی ہے کہ قانون کا بول بالا ہو اور اس کو سزا ملے جس نے بھی یہ ایکٹ کیا ہے, اور دوسرا یہ ہمارے پہ آتا ہے کہ وہ ہمارا بار ممبر تھا, تو اس لیے ہم پہ ڈبل ذمہ داری ہے کہ ہم نے کوشش کرنی ہے کہ جو بھی ملزمان ہیں ان تمام کو جو ہے وہ سزا دی جائے. بہت شکریہ. جس طرح سے آپ نے مدعی اور مقتولہ کے بھائی کی گفتگو سنی,
ملزم پہلے بھی اپنے باپ کو قتل کر چکا ہے اپنے بیٹے کی مدد سے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد مقتول کی بیوی یعنی ان کی والدہ نے ان لوگوں کو معاف کر دیا، اور یہ تقریباً 2 سال پہلے باہر آئے اور 6 مہینے پہلے یہ مقدمے سے فارغ ہو گئے۔ لیکن اب دوبارہ سے انہی ملزمان نے اپنے سگے بھائی کو فیملی کے ہمراہ قتل کر دیا ہے، اور دوبارہ سے مقدمہ جو ہے وہ بھائی کی مدعیت میں انہی ملزمان کے خلاف درج کیا گیا جنہوں نے پہلے 2014 میں اپنے باپ کو قتل کیا تھا۔ کیا ملزمان کسی رعایت کے اس طرح کے واقعات میں ملوث ملزمان رعایت کے حقدار ہوتے ہیں، اور جس طرح سے ان کو معاف کیا گیا اور انہوں نے دوبارہ سے وہی تاریخ دہرائی ہے، یہ کتنے خطرناک معاشرے کے لیے ثابت ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ کوئی ذہنی بیماری ہوتی ہے، یا یہ جائیداد کی لالچ، پیسے کی لالچ جو ہے وہ انسان کو اتنا اندھا کر دیتی ہے کہ وہ اپنے خون کی پہچان ہی کرنا بھول جاتا ہے؟ یہ تمام تفصیلات جاننے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے نفسیات ڈاکٹر طاہرہ رباب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب، ایک تو وقت کے لیے بہت شکریہ۔ آج نفسا نفسی کا دور، اور اس کے اندر بہت سے ایسے واقعات رونما ہو رہے ہیں جس کے اندر سگے بہن بھائی، بچے اپنے والدین کو اور انتہائی قریبی جو خونی رشتے ہیں ان کو بھول جاتے ہیں اور اس میں قتل و غارت تک پہنچ جاتے ہیں۔ کیا وجوہات ہیں؟ سائیکولوجیکلی ڈس آرڈرز ہیں، مینٹل ڈس آرڈرز ہیں، یا کوئی اور وجہ ہے؟ بیسیکلی تو سائیکولوجیکل اور سوشل ڈس آرڈر میں دونوں ہی کہوں گی، کیونکہ آف کورس بہت ساری ایسی سوشل ایولز ہوتی ہیں جو کہ جنم دیتی ہیں سائیکولوجیکل پرابلمس کو، اور وہ سوشل ایولز جن کو ہم بات کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ جی آپ کے لیے جائیداد بہت امپورٹنٹ ہے اور آپ اس کے لیے کسی بھی انسان کا قتل کر سکتے ہیں اس کو حاصل کرنے کے لیے، یہ سوشل ایولز میں سے ایک ہے۔ اسی طرح سے آپ جب قتل کرتے ہیں تو آپ اس بات کا نہیں خیال کرتے کہ وہ آپ کا کتنا قریبی ہے، یعنی آپ میں ہرس جو ہے وہ ایک سوشل ایول آپ ہے، اور اخلاقی جس کو ہم کہیں گے وہ بھی ایک بد اخلاقی والی چیز جو ہے۔ ہرس ایکچولی ایک ایسی بیماری ہے، جب یہ پنپنا شروع ہو جاتی ہے تو یہ آپ کو سائیکولوجیکلی بھی بہت زیادہ ڈسٹرب کرتی ہے، کیونکہ آپ بہت نیگیٹو سوچنا شروع کرتے ہیں، اور جب آپ نیگیٹو سوچ رہے ہوتے ہیں تو آپ اس انسان کے خلاف پلان کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے اور کس طرح سے جو ہے وہ کرنا ہے، یعنی یہ کسی بھی حد تک جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، اور اس کے نتیجے میں الٹیمیٹلی ہم دیکھتے ہیں کہ قتل اور اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں جو ہمارے سامنے آتی ہیں۔ سو بیسیکلی سوشل ایولز اور لیڈ کرتی ہیں بہت سارے سائیکولوجیکل ایولز کو اور ڈس آرڈرز کو، ایکچولی ایولز کی بجائے ڈس آرڈرز کو جو ہے لیڈ کر رہی ہوتی ہیں۔ سو ہمارے معاشرے میں یہ کامن چیزیں اس لیے ہیں کہ ہمارے یہاں پہ جائیداد وغیرہ کو بہت امپورٹنس دی جاتی ہے، وراثت بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے، اور آف کورس اس کے اوپر لوگ ہماری ریلیجیس پلی بھی لیتے ہیں اور سوشل اسٹیٹس بھی، کیونکہ اس کے اوپر جو ہے وہ ہوتا ہے۔ سو یہ دونوں چیزیں مل کے جو ہے لوگوں کو اس حد تک جو ہے وہ گمراہ کر سکتی ہیں کہ وہ کسی بھی حد تک جو ہے وہ جا سکیں۔ جس کیس کے اوپر آج ہم پروگرام کر رہے ہیں اس کے اندر ملزمان جو ابھی نامینیٹڈ ملزمان ہیں، انہوں نے 2014 میں اپنے سگے باپ اور ملزم نے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے والد کو قتل کیا تھا، یعنی دادا کو قتل کرنے والا اور باپ کو قتل کرنے والے دونوں ملزمان جو وہ 2014 میں بھی پکڑے گئے تھے، لیکن پھر اس کے بعد مقتول کی بیوی اور ان ملزموں کی جو ماں تھی انہوں نے ان کو معاف کر دیا، اور یہ پھر 2 سال پہلے واپس آ گئے۔ اب انہوں نے اپنے سگے بھائی، بھابھی اور بھتیجی کو قتل کر دیا۔ تب تو جائیداد کا تنازع تھا، اب آپ کو کیا لگتا ہے دوبارہ سے کوئی جائیداد چاہیے تھی ان کو، یا پہلے کیونکہ ان کو سزا نہیں ہوئی تو ان کا لگتا ہے کہ اب بھی وہ گیٹ اوے ہو جائیں گے ایزیلی؟ آف کورس یہ جو ابھی آپ نے کہا نا گیٹ اوے ہو جانے والا محرک بہت اسٹرانگ ہے لیونگ ان دس کنٹری، کیونکہ یہی ہوتا ہے بیسیکلی۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا کنوکشن ریٹ بہت لو ہے، بہت ہی زیادہ لو ہے، تو وہ ایک تو مینلی چیز یہی ہے کہ سزا اور جزا کا کوئی خوف نہیں ہے، ڈر نہیں ہے، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کوئی ایک انسان پہلے سے ہی کسی ایسے قتل میں ملوث ہے جس کے لیے اس کو سزا ملنی چاہیے تھی مگر اس کو معافی مل گئی، تو ہم نے اس کے برے بیہیویئر کو ری انفورس کیا ہے، ہم نے اس کے بیہیویئر کو سزا نہیں دی۔ بے شک آپ اس کو اگر معاف بھی کیا گیا تھا تو پھر اس کی بھی کچھ نہ کچھ جو ہے کنڈیشنز جو ہیں وہ ہونی چاہیے تھیں تاکہ وہ امپلیمنٹ ہوتی ہیں اس انسان کے اوپر، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں انٹرنیشنلی جب اس طرح کا کوئی کرائم ہوتا ہے، ایون کسی کو کسی سے خوف ہوتا ہے تو
कोर्ट की तरफ से ये ऑर्डर्स होते हैं कि वो बंदा 100 मीटर्स के प्रेमिसेस में उस बंदे के इर्द गिर्द नहीं मौजूद हो सकता, तो उसको उसका थ्रेट नहीं होता। हमारे यहाँ पे क्योंकि इस तरह की कोई भी जो है चीज़ें तयन नहीं की जाती कि आपने एक्चुअली जब आप रिहा हो रहे हैं तो फिर क्या होना है, उसके बाद क्या होगा, इस चीज़ का कोई डिसीजन नहीं होता, तो फिर लोग जो हैं वो उसको दूसरी दफ़ा भी और फिर तीसरी दफ़ा भी अपना बिहेवियर बना लेते हैं, क्योंकि उनको पहले बिहेवियर के लिए कुछ भी पे नहीं करना पड़ा। एक चीज़ तो ये है क्योंकि पे नहीं करना पड़ा तो इसलिए, और ना ही कोई कंडीशंस जो मुतय्यन की गई कानून की तरफ से और ना ही फैमिली ने लागू की माफ़ करने से पहले, तो वो चीज़ें दोबारा से होने के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं। एट द सेम टाइम हम ये देखते हैं कि हमारे यहाँ पे जब कोई क्राइम कर लेता है तो वो क्राइम सिर्फ एक ही दफ़ा नहीं होता। मसलन आज किसी ने मार दिया किसी को, वो वही बंदा कर सकता है जो अपने दिमाग से बिल्कुल आउट हो चुका हुआ है और उसने ऑल ऑफ सडन किसी को मार दिया बस। मगर एक वो बंदा जिसके जो अकल और समझ के साथ है, जिसका डे रूटीन बिल्कुल इंटैक्ट है, इसका मतलब ये है कि वो बिल्कुल मैडनेस के उसके लेवल के ऊपर नहीं है कि वो एकदम से किसी को कत्ल करे। उसने यकीनी तौर पर कुछ प्लान किया है, कुछ चीज़ों को एग्जीक्यूट करने के लिए उसने चीज़ें ऑर्गेनाइज की हैं, वो ऑर्गेनाइज करके चीज़ों को कर रहा है। सो दैट मीन्स वो एंटी सोशल पर्सनैलिटी के साथ है, उसके अंदर ये वाली टेंडेंसीज, क्रिमिनल टेंडेंसीज ऑलरेडी मौजूद हैं जो इतनी नेगेटिवली चीज़ों को प्लान कर रहा है। एंड देन उसका अगर आप पिछला बिहेवियर देखो तो हमें नजर आता है कि सिंस चाइल्डहुड ही क्रिमिनल टेंडेंसीज और इस तरह की चीज़ें जो है वो नजर आना शुरू हो जाती हैं। दूसरों को नुकसान पहुंचा के लोग प्लेजर लेते हैं, दूसरों को नुकसान पहुंचा के अपना फायदा निकालते हैं, या दूसरों की मर्जी को चलने ही नहीं देते और अपने आप को उनके ऊपर थोपते हैं। ये चीज़ें हमें शुरू से नजर आ रही होती हैं और फैमिली और सोसाइटी जो उस रवैये को पनपने देती है और अल्टीमेटली हम कत्ल जैसी चीज़ों को देखते हैं। एक ये चीज़ है कि हमने शुरू से चीज़ों को रोका नहीं, उसके बिहेवियर्स को नहीं रोका और अल्टीमेटली वो एक पर्सनैलिटी ऐसी बन जाती है जो एंटी सोशल है, जिसको तकलीफ दे के भी मजा आता है या वो अपने फायदे के लिए किसी भी चीज को जो है किसी भी हद तक नुकसान पहुंचा सकता है। ये दो तीन चीजें जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। एट द सेम टाइम मैं ये देखती हूँ कि हमारे यहाँ पे लॉ एंड जस्टिस ऑफ कोर्स बड़ा आई एम सॉरी टू से कि बहुत वीक है, उसकी कोई रिट ही नहीं है, एक्चुअली स्टेट की रिट नहीं है, इंसाफ की भी रिट नहीं है उस तरह से। और जब लोग जो हैं वो चले भी जाते हैं जेलों में तो वहाँ पे उनकी तरबियत के ऊपर कोई फोकस नहीं किया जाता, यानी क्रिमिनल बड़ा क्रिमिनल बन के बाहर आता और अंदर ही बहुत सारी चीज़ें जो हमें नज़र आ रही होती हैं। इंटरनेशनली अगर आप देखें दूसरे मुल्कों में तो जब किसी से गुनाह हो जाता है, गलती हो जाती है, तो उसकी सज़ा मिलने के बाद उसकी करेक्शन भी होती है, उसको काउंसल किया जाता है, उसको राह रास्त पे लेके आया जाता है, बहुत सारी चीज़ें वहाँ सिखाई जाती हैं। हमारे सिस्टम का ये चीज़ें हिस्सा नहीं है, इसलिए मुजरम अंदर जराइम को बेहतर और ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से करना सीखता है और फिर बाहर आके उसको एग्जीक्यूट करता है। अगर हम हिस्ट्री उठा के देखें तो हमें नजर आएगा क्रिमिनल्स ही दोबारा क्राइम्स कर रहे होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। हो सकता है उन्होंने पहले अपने बाप को कत्ल किया और फिर अब अपने भाई को कत्ल किया। इतनी हिम्मत कैसे बंदा जुटा लेता है कि सगे बाप को कत्ल करना और सगे भाई को कत्ल करना? बेसिकली उमर, जब कोई इंसान जो है वो साइकोपैथ होता है या एंटी सोशल पर्सनैलिटी के साथ होता है तो इतनी हिम्मत या इतनी जुर्रत या इतनी फीलिंग्स, वो पेन वाली चीज़ें जो हैं वो आपको मैटर ही नहीं कर रही होती। आप इतने इमोशनली नम होते हैं चीज़ों के लिए कि आपको ये फ़र्क ही नहीं पड़ता कि आप किसी को मार रहे हैं। और फिर जब कोई भी इंसान जो है वो ऑलरेडी कुछ क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में हो, दूसरों के नुकसान पहुंचाने की एक्टिविटीज़ में हो, तो एक प्लेजर बहुत बड़ा एलिमेंट है, उसको सुकून मिलता है, वो खुश होता है, ये एक चीज़। और फिर उसके लिए किसी को मार देना ऐसे ही है जैसे किसी को आपने गाली दे दी हो या किसी के साथ आपका थोड़ा आर्ग्यूमेंट हो गया हो, वो उतना इम्पॉर्टेंट ही नहीं रहता हो, ना इमोशनल लेवल पे और ना अखलाकियात के लेवल के ऊपर, क्योंकि दिमाग को उस चीज़ को पेन जो होनी चाहिए उस चीज को देखने की वो खत्म हो चुकी होती है और प्लेजर में वो कन्वर्ट हो चुकी है। ऐसे वाकयात जो फैमिली के अंदर ही हों और उनको माफ़ी मिल जाए, सज़ा ना होने दीजिए और फैमिली सिस्टम जो हमारा है उसके अंदर वो माफ़ी तलाफ़ी करवा दें, कितना रीइंफोर्स करते हैं मुलज़मान को दोबारा से जुर्म का इर्तिकाब करने? बहुत ज़्यादा रीइंफोर्स करते हैं, क्योंकि आप जब फैमिली में जब कंडीशंस नहीं रखेंगे, कसास वाली चीज़ें नहीं होंगी और लॉ एंड जस्टिस नहीं होगा तो ऑफ कोर्स बिहेवियर, इसी वजह से क्राइम बढ़ता है। जब तक क्राइम को आप रोकने के लिए उसकी डिज़ायर सज़ा इम्प्लीमेंट नहीं करते हो उस वक्त तक आप क्राइम को रोक ही नहीं सकते हैं। और अखलाकियात की तो चीज़ ये है कि जब आप एक इंसान पहले एक जुर्म कर गया और उसको दोबारा आपने विदाउट एनी कंडीशन माफ़ भी कर दिया, कोई पेनल्टी उसने नहीं पे की उस चीज़ के लिए, सवाल इसके कि उसको शायद अदालतों में और जेल में कुछ अरसे के लिए रहना पड़ा और कोई सोशल बाइकआउट नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, तो वो इंसान क्यों डरेगा दोबारा से क्राइम करने के लिए? और फैमिलीज़ में एक्चुअली मैं समझती हूँ कि माँ बाप और फैमिली और हमारा सोशल सिस्टम
रिस्पॉन्सिबल है कि वो क्राइम्स को बढ़ने की जगह देता है, वो पनपने देता है इस इन्वायरमेंट में। बहुत शुक्रिया। डॉक्टर ताहिरा रुबाब की गुफ्तगू आप सुन रहे थे। मुलजिम अपने सगे बाप को कत्ल करने में मुलविस रहा और वालदा ने माँ होने के नाते इसको कुछ अर्सा कबल माफ़ कर दिया, और मुलजिम ने दोबारा अपने बेटे की मदद से अपने सगे भाई को पूरे ख़ानदान समेत कत्ल कर दिया ताकि उसका कोई वारिस पीछे ना रहे और जायदाद की तकसीम जो है वो दोबारा ऐसे हो कि उसको भी एक बड़ा पोर्शन जो है वो मिल जाए। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए बेशतर मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। और आपने मुद्दई की गुफ्तगू सुनी, वो कहता है कि इस दफ़ा माफ़ी की कोई गुंजाइश नहीं है और मुलजिमान को कैफरे करदार तक पहुँचाया जाएगा, जबकि मकतूला जो मकतूल की बीवी है उसके भाई भी ये कहते हैं कि हम हर हद तक जाएंगे इस केस को इसके नतीजे तक पहुँचाने में और मुलजिमान को जो उन्होंने किया है उसकी सज़ा दिलवाने में। लेकिन जैसे आपने हमारे नफ्सियात की गुफ्तगू सुनी कि जब मुलजिम को पहली दफ़ा माफ़ कर दिया गया था और कोई उसके ऊपर कंडीशन नहीं लगाई गई थी, कोई उसका सोशल बाइकआउट नहीं किया गया था, तो इस चीज़ ने उसको मज़ीद तक़वियत बख्शी और वो अपने सगे भाई की जान लेने तक पहुँच गया। इस मामले पे कानून नाफिज करने वाले इदारों को और हमारे सोसाइटल बिहेवियर्स को चेंज करने की ज़रूरत है ताकि ऐसे मुलजमान को कम अज़ कम उनके किए की उतनी सज़ा ज़रूर मिल सके ताकि वो आइंदा ऐसे जुर्म का इर्तिकाब ना करे। अगर इन मुलजमान को पहले इनके किए की सज़ा मिली होती थी जब इन्होंने अपने बाप को कत्ल किया था तो शायद आज इस पूरे फैमिली का कत्ल करने से पहले वो कई मरतबा सोचते ज़रूर। आज के प्रोग्राम से टीम जुर्म अंजाम और अपने मेज़बान उमर जावेद को इजाज़त दीजिए। अगले प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।